بسم الله الرحمن الرحيم. قال أمير المؤمنين إمام علي عليه الصلاة والسلام: كونا للظالم خصما وللمظلوم عونا. اس وقت پورا پاکستان سوگوار ہے, ظلم و بربریت کا بازار گرم ہوا. پشاور کی مرکزی جامع مسجد میں نماز جمعہ کے دوران نمازیوں پر, مومنین پر وحشیانہ حملہ کیا گیا. ظلم اور جبر کی بدترین مثال ہے, پوری مسجد کو خاک و خون میں غلطان کر دیا گیا. 50 سے زیادہ بچے, نوجوان اور بزرگ اور بوڑھے شہید ہو چکے ہیں. بہت سارے مومنین زخمی اور مشکل وقت میں ہیں. وہاں کے عالم امام جمعہ علامہ ارشاد حسین بھی شہید ہوئے ہیں. ہر انسان کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے, ہر گھر ویران ہو گیا ہے, پوری قوم سوگوار ہے. ملک, سٹیٹ, ایٹمی پاور, ایجنسیاں, حکومت, فوج دیکھ رہی ہے. اور ایک سوالیہ نشان ہے کہ نہتے اور پرامن پاکستان کے شہریوں کو کس طرح تہ و تیغ کیا جا رہا ہے. اور ان کی شناخت بھی ہے, یہ وہی خارجیت اور تکفیریت اور ناسویت جنہوں نے پاکستان میں ہمیشہ اہل سنت مساجد درباروں پر, شیعہ مساجد اور جلوسوں پر, اور پاکستان کے ہر فرقے پر امن کے عبادت گاہوں پر انہوں نے حملے کیے, درندگی کی, ظلم کے پہاڑ ڈھائے, لیکن ابھی تک یہ کیفر کردار تک نہیں پہنچے. ان کے پیچھے قوتیں ہیں جو ملک پاکستان کی دشمن ہیں, اسلام کی دشمن ہیں, امن کی دشمن ہیں, انسانیت کی دشمن ہیں. میرے مولا نے فرمایا تھا کہ اگر تم انسان ہو, تمہارا ضمیر زندہ ہے, تمہارے دل میں احساس ہے, تو پھر ظالموں سے برسر پیکار رہنا اور مظلوموں کے مددگار رہنا. آج ہم برطانیہ میں جب صبح یہ خبر سنی, پوری قوم سوگوار ہے, ہر آنکھ اشکبار ہے, ہر دل غمگین, پریشان اور نڈھال ہے. اور یہ ہمارے دست و بازو تھے, ہماری جان تھے, ہماری فیملی اور خاندان تھے, ہماری قوم تھی, یہ ہمارے بہت پیارے تھے. آج مولا امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں ہے. لیکن یاد رکھیں, میرے مولا نے فرمایا تھا, میرا سر کٹ کر نو کے نیزہ پر چڑھ سکتا ہے, لیکن کسی ظالم جابر کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم سراپا احتجاج ہیں, ہم ہر میدان میں آواز اٹھائیں گے اور یہ دباؤ ڈالیں گے کہ حکومت اور ایجنسیاں ان کے سرغنوں کو اور ان قوتوں کو اور ان کے پیچھے جو سرغنے ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچائے اور عبرتناک انجام دے. یہاں برطانیہ میں بھرپور احتجاج اور ہر انسان اپنی آواز بلند کر رہا ہے. انشاءاللہ کل لندن امامیہ مشن میں جو جشن ہے اس میں احتجاج ہوگا, فاتحہ ہوگا, دعا ہوگی, قوم کے ساتھ یکجہتی اور وحدت کا اظہار ہوگا. پھر سنڈے کو الرضا سینٹر پیٹر برو میں جو اجتماع ہے وہاں بھی احتجاج ہوگا. پھر لیوٹن میں, ڈربی میں, دیگر شہروں میں یہاں کے تمام علماء, ذاکرین, آزاداری انجمنیں اور ادارے سب یکجہتی کے ساتھ احتجاج کر رہے ہیں, آواز بلند کر رہے ہیں, مطالبہ کر رہے ہیں, شہداء سے ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں. ہم اپنے یتیموں, پسماندگان, دکھی لوگوں کے ساتھ ہیں. ایک منٹ, ایک لمحہ بھی چین سے نہیں بیٹھیں گے. یہ ہمارا فرض ہے. ہم عزت سے جینے والے ہیں, ہم ذلت کی زندگی سے عزت کی موت کو بہتر جانتے ہیں. ہم شجاعت, صبر, حوصلے, طاقت اور امن اور وحدت کی قوت سے دشمن کو شکست دیں گے. یہ مولا کا پیغام ہے, یہ کربلا والوں کا پیغام ہے. پاکستان میں بھی
قائد ملت جعفریہ علامہ سید ساجد نقوی اور تمام تنظیمیں اور وحدت مسلمین اور قبلہ قائد آغا حامد علی موسوی اور جتنی عزاداری انجمنیں ہیں اور ماتمی انجمنیں اور سنگتیں سب نے جہاں 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے وہاں بھرپور باہر نکلنے، صدا بلند کرنے، شہداء سے یکجہتی اور ظالموں کو رسوائی اور نیست و نابودی تک پہنچانے کے لیے میدان عمل میں سب نکلیں گے، اور ہم اپنا حق محفوظ رکھنا جانتے ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی تقدیر کے فیصلے اپنے ہاتھ میں لیں اور حفاظت کو یقینی بنائیں اور دشمن کو شکست دیں وحدت اور یکجہتی کے ساتھ. اور ہماری یہی صدا ہے احتجاج میں کہ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.